السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ محمد یوسف بات کروں بسم اللہ گوڈ فارم اور ڈیرہ غازی خان سے۔ سب سے پہلے میں اپنے بھائیوں کا، دوستوں کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو میرے دوست، میرے بھائی میری ویڈیو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ تمام اپنے بھائیوں کا دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ میرے دوست چھوٹی، میری گزارش ہے، ریکویسٹ ہے، آپ نے ویڈیو شروع سے رکھنا، آپ نے اینڈ تک آپ نے کمپلیٹ دیکھنی ہوگی، کیونکہ میں آپ کو بہت ہی لاجواب کوالٹی جو مین اور اوریجنل جو فارمنگ کی گوڈس ہوتی ہے نا، آج وہی آپ کو دکھا رہا ہوں۔ انشاءاللہ آپ کا دل بھی خوش ہو جائے گا۔ اگر میرے بھائی آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل بسم اللہ گوڈ فارم چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا، آپ سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹے کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ میں زیادہ ویڈیو میں اپنے بھائیوں کو، دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہوں۔ میرے دوست ساری جانکاری آپ کو، انفارمیشن، معلومات آپ کو اس ویڈیو میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ کون سی بریج ہے، ٹوٹل تعداد میں کتنی ہیں اور پرنٹ ہیں، خالی ہیں، تو کتنا سوا ہے، سارا کچھ جانکاری نا میں آپ کو اس ویڈیو میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتانے لگا ہوں۔ میرے بھائی سب سے پہلے میں آپ کو تعداد کے حساب سے میں آپ کو بتاتا ہوں، تعداد کے حساب سے جو ٹوٹل جانور آ رہے ہیں نا، یہ ٹوٹل جو ہے نا یہ 15 جانوروں کی لاٹ، 15 کی لاٹ ہے۔ الحمدللہ اس میں 14 جو ہے نا وہ فیمیل ہیں، ایک اس میں میل ہے، میل بھی ماشاءاللہ وائٹ اور گلابی ہم نے اور ٹیڈا ہم نے چھوڑا ہوا، کیونکہ اس میں بہت فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ آگے نسل بھی جو میرا دوست لینا چاہتے ہیں نا اس کے بعد بھی زیادہ ایک اچھی اور ہیوی نسل ہو۔ لیکن میرے بھائی ان کی مزے کی بات یہ ہوتی ہے جو ٹیڈی وائٹ گولڈ ہوتی ہے نا گلابی، ان میں اور بچے جو دن یہ زیادہ دیتی ہے، تین چار ان کی ایوریج ہوتی ہے۔ بکریوں کا پہلا صبح، دوسرا صبح، اور کوئی اس میں بڑی بکری نہیں ہے، ہر بکری الحمدللہ نوجوان اور ینگ بکری ہے، وی آئی پی بکری ہے۔ اگر میرے بھائی آپ ایک اچھی فارمنگ اور اچھا بزنس، اچھا کاروبار کرنا چاہتے ہیں نا، آپ دوستوں کے لیے بہت ہی بیسٹ ہے۔ میں تو اپنے دوستوں کو گزارش کرتا ہوں میرے بھائی آپ یہ بزنس اور کاروبار کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا، کیونکہ یہ جو ٹیڈی بکری ہے نا سال میں دو بار بیچے دیتے ہیں، 6 ماہ میں ایک بار بیچے دیتے ہیں، 2 بھی دیتے ہیں، 3 بھی دیتے ہیں، 4 بھی دیتے ہیں، ویسے کر ان کی 3-4 کی ان کی ایوریج ہوتی ہے، زبردست بکریاں ماشاءاللہ۔ اگر اور بہت ایک اچھا کاروبار کرنا چاہتے ہیں آپ دوستوں کے لیے زبردست ہے، کیونکہ کافی دوست کالیں کمنٹ آ رہے تھے، یار یہ سب میں وائٹ ٹیڈی گلابی بکریوں کی ویڈیو بنا کے دکھائیں۔ میرے دوست آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، بہت ہی زبردست دکھا رہا ہوں اور بہت مناسب ہے، ریٹ بھی بہت ہی سستا ریٹ میں آپ کو دینے والا ہوں۔ پاکستان کے بیسیکل جتنے بھی گوڈ فارم ہیں نا، جہاں منڈی ہے، میں آپ کو جو ریٹ دیتا ہوں نا بیسیکل میں آپ کو 4,000-5,000 فی جانور پیچھے میں آپ کو ریٹ مناسب اور سستا دیتا ہوں۔ ویسے جہاں کا آپ کا دل کرے آپ وہاں سے خریداری کر سکتے ہیں۔ جب ڈیرہ غازی خان پہ آپ آئیں گے نا، ڈیرہ غازی خان بسم اللہ فارم پہ، آپ کو یقیناً آپ کو کسی گوڈ فارم کی آپ کو جانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی، کیونکہ یہ دیکھیں ہر بکری اس میں ایک سے بڑھ کر دکھا رہا ہوں، ڈبل اڈی میں الحمدللہ نوجوان اور ینگ بکریاں دکھا رہا ہوں، اور کیونکہ میں تو اس میں بہت ہی فائدہ ہے، برکت والا کام ہے۔ بسم اللہ پڑھ کے آپ کام اسٹارٹ کریں، نہیں کہ نیا بندہ بھی کام اس سے اسٹارٹ کر دیتا ہے۔ میرے بھائی اگر لاکھ پوری نہیں بھی اٹھانا چاہتے ہیں، لاکھ کے پیسے آپ کے پاس اتنا نہیں ہے، غرفت نہیں ہے، آپ 10 رکھیں، 5 رکھیں، 4 رکھیں، 2 رکھیں، 1 بھی رکھیں، لیکن بزنس کاروبار ایک لازم یہ کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ یہ دیکھیں بکریاں ہمارے دوست، میں آپ کو زبردست وی آئی پی کروں دیکھیں، اور ڈبل اڈی میں الحمدللہ وی آئی پی بکریاں بتاؤں، یہ دیکھیں آپ سے۔ اور میرے دوست میں آپ کو بتا دوں کم سے کم کتنا دن کی پرنٹ ہیں اور زیادہ سے زیادہ کتنا دن کے، پھر بھی جو میں آپ کو ریٹ آپ کو دوں گا نا خالی بکریوں کا دوں گا، باقی ان کا پہلا صبح دوسرا صبح میرے دوست میں کم سے کم جو ہے نا مطلب اور 1.5-2 مہینے ہو گیا، 2.5-3 مہینے تک یہ کراس شدہ بکریاں ہیں۔ بکرا دیکھو آپ کے سامنے چھوڑا ہوا، اور آپ جو نا کوئی بکری کراس نہیں ہو رہی، کیونکہ سب کے سب یہ کراس ہو گئی ہیں بکریاں، الحمدللہ وی آئی پی ہے۔ اور منہ سے کیا ہیں، 2 دانت 4 دانت کھیری، کوئی اس میں الحمدللہ بوڑھی بکری نہیں ہے، ہر بکری ایک سے بڑھ کر نوجوان اور ینگ بکری ہے۔ اگر فرض کریں میرے بھائی لاٹ کے حساب سے آپ اٹھانا چاہتے ہیں، لاٹ کے حساب سے میں آپ کو 1 کریٹ دوں گا، اگر کہتے ہیں یار یوسف بھائی ہمیں 1, 2 یا 4 چاہیے، آپ کو اس کے مطابق آپ کو ریٹ ملے گا۔ لوکیشن ڈیرہ غازی خان جام پور روڈ پڑشورہ بسم اللہ گوڈ فارم، یہ لوکیشن ہے، اوپر نمبر موجود ہے اسکرین کے اوپر، آپ بھی نمبر پہ کال واٹس اپ کریں، ہمارے بسم اللہ گوڈ فارم کا وزٹ کریں۔ بکریاں میرے دوست میں آپ کو پہلے آر ڈی نا آپ کو جتنا بھی دکھا چکا ہوں، وہ آپ دوستوں کی سپورٹ کے ساتھ الحمدللہ میرے تمام کے تمام جانور اور سیل ہو گئے ہیں، بہت آپ نے مجھے پیار دیا، عزت دی، میرے دوست بہت بہت آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔
اور دیکھیں میں آپ کو راڈ دیتا ہوں بہت مناسب دیتا ہوں میرے بھائی، لازم نہیں آپ مجھ سے بکریاں خریدیں، اپنے شہر سے یا اپنے جو آپ کے شہر کی منڈی ہے نا، جو آپ کے آس پاس کوئی گوٹ فارم ہے آپ اس سے بھی خرید سکتے ہیں، لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے آپ ایک بزنس کریں، کاروبار بکریوں کا کام کریں۔ جو میرا دوست بکریاں رکھی ہوئی ہے نا ان کو پتہ ہوگا یا کیا آپ بکریوں میں فائدہ ہے، اگر آپ کو زیادہ پتہ نہیں ہے آپ اس سے پوچھ لیں بکریوں میں کیا فائدہ ہے۔ الحمدللہ نبیوں کی سنت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا جب انسان کے اوپر غربت ہے تو بھیڑ بکری کا کام کریں، لیکن میں بھی اس وجہ سے آپ کو کہتا ہوں آپ بکریوں کا کام کریں۔ میرے ذہن میں، میری سوچ میں کوئی بھی ایسا بڑا کاروبار نہیں ہے جو بکریوں کو کراس کرے، الحمدللہ بہت ہی عزت والا کام ہے اور اچھا کام ہے، اور بسم اللہ پڑھ کے آپ کام کریں۔ لازم نہیں ہے آپ کے پاس جگہ نہیں ہے، فارمنگ نہیں کرتے تھے، آپ بھلے چار رکھیں پانچ رکھیں، آپ گھر میں تو بکریاں رکھیں کم از کم، دودھ بھی آپ کے گھر کا پورا ہوتا ہوگا، لیکن آپ کے ماشاءاللہ آپ کا دل بھی لگے گا اور ماشاءاللہ آپ کو شوق بھی آپ کا پورا ہوگا، کبھی غربت کبھی پریشانی بھی نہیں ہوگی۔ باقی میرے دوست چیزیں آپ کو دکھا رہا ہوں زبردست، اگر آپ کہتے ہیں یار یوسف ہمیں لاٹھی چاہیے، اگر رکوانا چاہتے ہیں میرے بھائی آپ رکوا بھی سکتے ہیں، آپ مجھے بیانہ لگوا دینا پھر پیمنٹ آپ یہاں پہ آ کے کر دینا، مشکل نہیں ہے۔ عیب نقص والا جانور میرا ہوگا، پسند آپ کے عیب نقص پا گئے۔ آل پورا پاکستان میں میری کارگو سروس میں موجود ہے، میں کارگو کرنے کے لیے تیار ہوں، خود آنا چاہتے ہیں اچھی بات ہے، موسٹ ویلکم، آئیں ہمیں خدمت کرنے کا موقع دیں، خود بھی آپ آ سکتے ہیں۔ باقی چیزیں میرے ساتھ آپ کو دکھا رہا ہوں، اگر اس میں جو پسند بھی آتی ہے آپ ان کا اسکرین شاٹ آپ لے کے سینڈ کریں، پھر میں ان کے الگ سے بھی پریس آپ کو بتا سکتا ہوں، نہیں تو ورنہ آپ مجھے کہہ سکتے ہیں یار یوسف ہمیں دو چار چاہیے، ان کے الگ سے ویڈیو بنا کے سینڈ کریں، وہ بھی آپ کو دکھا سکتا ہوں۔ باقی میرے دوست جتنا جلدی ہو سکے مجھے کال کریں، صرف میں آپ کو دو دن کا ٹائم دے رہا ہوں، دو دن کے اندر ہی اندر آپ مجھے کال کریں، آرڈر کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی مناسب آپ کو ملے گی۔ ویسے کل آپ کو جتنا بھی بکریاں چاہیے، 10 چاہیے، 50 چاہیے، 100 بھی چاہیے، جتنا بھی بکری آپ کو چاہیے نا آپ کو اسی ٹائم آپ کو بکریاں ملے گی۔ اگر 2022 کی قربانی کے لیے بکروں کا سیزن لگانا چاہتے ہیں، جب بچوں والی بکریاں، راجامپوری بکریاں، فرنٹ والی، کسی بھی کیٹیگری کے آپ جانور چاہتے ہیں آپ کو اسی طرح کا آپ کو جانور ملے گا۔ ان کا میرے بھائی ریٹ بتاتا ہوں، اگر بکرا آپ ان کا ریٹ الگ ہوگا بکرے کا، اگر بکریاں ساتھ کھانا چاہتے ہیں 14 بکریاں ایک بکرا ہے، بکرے کا ریجور میں الگ بتاتا ہوں، بکریوں کا الگ بتاتا ہوں، بکریوں کا۔ باقی ان کا جو ریٹ ہے میرے بھائی میں آپ کو بتاتا ہوں، صرف آپ کو دینے والا بہت مناسب، انتہائی مناسب، اور ان کا جو ریٹ ہے صرف 24,000 کے حساب سے۔ میرے بھائی پورے پاکستان کا جتنے بھی گوٹ فارم ہے نا، گلابی ٹیڈی آپ کو 24,000 کے حساب سے کوئی بھی نہیں دے گا، کیونکہ میں وراثت سے کام کروں، اس وجہ سے الحمدللہ میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، کیونکہ میرے پاس بہت ہی تعداد کی نسلیں ہیں، آپ آ جائیں اپنی مرضی کے لیے بھی لے سکتے ہیں۔ باقی بکرے کا جو ریٹ ہے وہ میں آپ کو 45,000 کا دوں گا، یہ بکرا ماشاء اللہ اور اچھی کوالٹی والا الحمدللہ بکرا ہے۔ بات میرے بھائی چھوٹی بڑی کی نہیں ہوتی، بات نسل کے اوپر ہوتی ہے، اچھی نسل والے الحمدللہ زبردست بکری ہیں۔ اور ٹھیک ہے میرے بھائی، میں نے ساری ڈیٹیل آپ کو اس ویڈیو میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ تفصیل سے میں نے آپ کو بتا دیا، مزید جاننے کے لیے آپ ہمارے نمبر پر رابطہ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے میرے بھائی، اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل بسم اللہ فارم چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا آپ سبسکرائب کریں، ہمارے سبسکرائبر بنے، ساتھ ہی گھنٹے کے نشان کو پریس کریں تاکہ میں دار بچے ہوئے میں اپنے بھائیوں کو دوستوں کو دلچسپی سے دکھاتا رہوں۔ ٹھیک ہے میرے دوست، اور ہمیں دیکھیے اجازت، اوکے، اللہ حافظ۔